راون کسی کو ماں زبان مکان کسی کو ماں آد و پیمان مکان لیکن ہر وزی زبان کو تھے آد و پیمان کو تھے برا تھی اگر ہزارہ بھی مال پر ہوتی لیکن وہ تھی واضح اس طرح گوشت وہ تھی زبان اس طرح گوشت مسلمان کدی آج شکن نبی مسلمان کدی وہ تھی واضح نوارتے فرمائے کئی نشانی ہے فرمائیں منافق نشانی آیت المنافق ثلاثت حضور فرمائیں منافق سے نشانیاں اذا وعد اخلف اولی نشانی ہمشے کے وقت وعدہ کرتی وہ کہ وعدہ ہے پورا نہ کر اذا وعد اخلف ہر وقت وعدہ کرتے وہ تھی وعدہ پورا نہ کر واذا تمنا خانا اور ہر وقت یک کی ایر امین بھی سمجھی وہ تھی امانتا یہ رب گنتی خیانت بھی کرتے اور سہمی فرمانے تھے واذا خاصما فجرا ہر وقت کی خبر لگی مرد میں حکومت جنگ کرنے کا لگی گرزا بدے کا لگی یہ بھی منافق علامت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک بڑی روضہ ہے راہا ایک شخصیت اسی واجہ کا مکی تو ادھا پوشت من لوگا روہ نکایا من تیگو من دو حبر استے حضور فرمان کو موشت آتے گو اسی بچا واجہ نکا گلے اسی نام موشتا موشتا آتے گو نام کی تو نیا من رو سبحان اللہ ای اللہ ہے بندہ لوگا شو گو چکا گو جرہ کب تو تھی کارو بارا بیال بھی سیر اوچا ہی بولے چار میں روچا کہتے ہیں انڈی محمد انگا اوشتا اس تو مارا دل سیار کو تو کجا دکھتے گئے میں دار کی نہ گیا اس طرح گوشی ہو منی سر پر باواجا ہم بیان واجا ہم پراموش کی تو وہ منتر باز عذیت داتا چی دکھ بے چوبک اگر تو قیامت تک میں ایک کی نیتے محمد اوشتا تھی اسی اوشم وعدہ نام کن باپیل بازان دوستی یا مکن باپیل بازان دوستی یا بنا کن خانہ پر انداز فیل فرمینی تے یا چشے مردم حکومت دوستی مکہ کیا ہاتھی والا مدام ہاتھی ہے سوار بھی کہے اگر آئی حکومت دوستی کرے بڑا ہاتھی واسطہ بھی ہنچے جاگے یا کہ مکہ کیا یہ ہاتھی ہے جاگا بھی کیا سوار بھی آتی ہے کہ ہاتھی ہو جانا روز سرد اور دیکھ نبی نا یا چشے نام حکومت دوستی مکہ یا تو محمد رسول اللہ غلامی اختیار مکہ وقتی آئیو غلامی اختیار کتا بڑا آئیو حکمانہ بھی قبول بکا بڑا سرطابی مکہ اور دولی نقصانی کے برداشت